सबसे पहले जो हमारे पास सूफी शायर का कलाम मिलता है वो है बाबा फरीद, और वो 12वीं सदी है, 12th सेंचुरी में बाबा फरीद हैं। उसके बाद एक बहुत लंबी लाइन है, और हमारे क्योंकि मुल्क में अलग अलग सूबे हैं, तो हर सूबे से हमारे सूफी शायर हैं। अभी शाह अब्दुल लतीफ भिटाई के बारे में आपने सुना, और बहुत अच्छे तरीके से महताब ने आपको उनकी बारिश के और वो बरसात से रिलेटेड वो सुनाए। फिर हमारे पास देखे सच्चल सरमस्त भी हैं सिंध से, और फिर रहमान बाबा हमारे पास हैं पख्तूनख्वा से, और फिर हमारे पास बलोची जुबान के सूफी शायर हैं मस्तवक्कली, और पंजाब से तो बाबा फरीद से शुरू होके बहुत मेजर पोइट्स हैं जो कि ख्वाजा गुलाम फरीद तक आते हैं। बाबा बुल्ले शाह हैं, शाह हुसैन हैं, सुल्तान बाहू हैं, मियाँ मोहम्मद बख्श हैं, वो सारे। तो बच्चों, मैं आपसे पहले ये एक बात ज़रूरी करना चाहती हूँ कि देखें, हमारे सब सूबों की अलग अलग ज़ुबानें हैं, और उर्दू हमारी राब्ते की ज़ुबान है। इन सारे सूफी शायरों ने इनको सिर्फ अपनी ज़ुबान नहीं, ये तो बहुत बड़े बड़े आलम फाजिल लोग थे जिनको पंजाबी जिनको एक्चुअली अपनी ज़ुबानों के अलावा, पंजाबी, सिंधी, बलोची, पश्तो के अलावा, ये अरबी और फारसी के बहुत बड़े बड़े स्कॉलर्स थे। मगर इन्होंने अपनी ज़ुबान में क्यों लिखा? इसलिए क्योंकि ये पैगाम जो है ना, अपनी शायरी के थ्रू किस चीज़ का पैगाम? प्यार, मोहब्बत, भाईचारे का, बर्दाश्त का, बराबरी का, ये पैगाम दिया सब सूफी शायरों ने। ये क्लासिकल शायरी हमारी इन्हीं चीज़ों से भरी हुई है। उन्होंने अपनी अपनी ज़ुबान, अपनी लोकल ज़ुबान में हर एक ने क्यों लिखा? क्योंकि वो चाहते थे कि उनका पैगाम जो है वो आम लोगों तक पहुँचे, जो पढ़े लिखे नहीं हैं। वो बड़े बड़े स्कॉलर्स को अपना पैगाम नहीं दे रहे थे, वो आम लोगों को दे रहे थे। और उसके लिए उन्होंने जितने इस्तारे इस्तेमाल किए हैं, वो अपनी जगह और अपनी मिट्टी, अपने माहौल, अपने मौसम के मुताबिक इस्तेमाल किए हैं। तो बच्चों, जब तक आपको अपनी जुबान नहीं आएगी, ये हम तर्जुमे तो आपको सुना रहे हैं, अभी आपने शाह अब्दुल लतीफ का इतना जबरदस्त तर्जुमा सुना है, लेकिन जब तक आप उसको अपनी असली जुबान में नहीं पढ़ेंगे तो वो असल चीज तक आप उस हद तक नहीं पहुंच सकते। क्योंकि आप रिलेट किस चीज से करते हैं? हम जो कहते हैं माँ बोली, माँ बोली एक तो वो होती है जो आपकी माँ आपको सिखाती है, लेकिन उसका एक और भी होता है देखने का तरीका कि हमारी धरती माँ है, हमारी जमीन हमारी माँ होती है, हमारा माहौल, हमारे इर्द गिर्द जो हमारी चीजें हैं, हम उसमें आंख खोलते हैं और हमारी जुड़त होती है, हमारी जड़ें उस जमीन के अंदर होती हैं। तो अगर हम कोई भी जुबान सीख लें, कितनी भी सीख लें, वो हमारी जड़ें तो हमारी मट्टी के अंदर ही होती हैं। और फल कितना भी लग जाए किसी दरख्त को, कितना ऊंचा ही दरख्त हो जाए, कितने फूल लग जाएं, वो तब तक नहीं पनप सकते जब तक उसकी जड़ें मजबूत ना हो। तो हमारी जड़ें हमारी मट्टी में होती हैं, और हमारा कल्चर जो है वो हमारी जुबान से जुड़ा होता है। इसलिए आप ये सारे क्लासिकी शायर जो हैं, इनको जो जहाँ के रहने वाले हैं वो अपनी अपनी जुबान में इनको पढ़ें। तो बहरहाल, तो ये सिर्फ बात मैं जुबान के लिहाज से इसलिए करना चाहती हूँ कि आप लोग बिल्कुल शर्मिंदगी महसूस ना करें अपनी जुबान बोलने में। खास तौर पे हम पंजाब में तो क्योंकि स्कूलों में नहीं पढ़ाई जाती, लेकिन ये है कि आपकी जुबान के जरिए आप अपने कल्चर से जुड़ते हैं, कल्चर से जुड़ने की वजह से आपकी जड़ें मजबूत होती हैं, और आप जब तक अपनी जुबान में सही लफ्ज नहीं सीखेंगे ना, तो आप उसकी गहराई तक नहीं पहुंच सकते। मैंने जिस पॉइंट पे फोकस किया है ना, वो है वक्त। वक्त की क्या अहमियत बताई है हमारे क्लासिकी शायरों ने, और कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो काम है वो जुड़ के मिल के जब तक ना किया जाए वो काम पूरा नहीं हो सकता सही तरीके से। तो बाबा फरीद कहते हैं, कूक फरीदा कूक तू ज्यूं राखा जवार, कूक फरीदा कूक तू ज्यूं राखा जवार, जब लग टांडा ना गिरे तब लग कूक पुकार। मतलब ये है कि जैसे एक खेत होता है, ज्वार का खेत है, किसी भी फसल का कोई खेत हो, वो खेत आपकी जिंदगी है। आपने अपनी जिंदगी में वही फसल काटनी है जो कि आपने बोना है, और फिर सिर्फ उस फसल को पकने के ऊपर
اس وقت تک اس کی رکھوالی کرنی ہے، اپنی زندگی کی ہر طریقے سے رکھوالی اس طرح کرنی ہے جیسے کوئی رکھوالا، جیسے کوئی چوکیدار اپنی فصل کی رکھوالی کرتا ہے. اور جب لگ ٹانڈا نہ گرے، یعنی کہ جب تک وہ فصل پک کے تیار ہو کے گر نہ جائے، یعنی کہ جب تک آپ کی زندگی ختم نہیں ہو جاتی، آپ کا یہ فرض ہے کہ آپ بہت ہوشیاری سے اور پوری طرح جاگتے ہوئے اس فصل کی رکھوالی کریں. اس وقت تک کوک کوک اپنی پکاریں، جیسے کہ رکھوالا کوکتا ہے بتانے کے لیے کہ میں ہوں، کوئی میری فصل کو نقصان نہ پہنچائے. میں بابا فرید کا ایک ہی کہوں گی کیونکہ وقت تھوڑا ہے. اب بابا فرید 12ویں صدی کے تھے اور شاہ حسین جو ہیں وہ لاہور میں پیدا ہوئے تھے، اور یہ ان کا زمانہ تھا بادشاہ شہنشاہ اکبر کا، 16ویں صدی. اکبر کے زمانے میں شاہ حسین لاہور میں، جو اس وقت والڈ سٹی ہوا کرتی تھی، اور اکبر نے اپنا کیپٹل شفٹ کیا تھا دلی سے لاہور 14 سال کے لیے. اس زمانے میں شاہ حسین یہاں پہ تھے. وہ لمبی کہانی ہے، اس میں نہیں جاؤں گی، لیکن ان کے کلام میں سے بھی میں وہ چیز بتاؤں گی جس میں انہوں نے وقت کی اہمیت بتائی ہے. انہوں نے کہا، وہ ایک کافی میں کہتے ہیں کہ سدا نہ پھلے توریا تے سدا نہ لگڑے سامنا، سوئیو کم وچار کے کیجے، نہیں تا انت پڑے پچھتاونا. کہ آپ کے پاس لمیٹڈ ٹائم ہے. جو انسان کی زندگی ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ اس کو یہ سمجھیں کہ ہمارا ہمیشہ کے لیے زندہ نہیں رہنا. جیسے ابھی برسات کی بارش کی بات کی اور موسم کی بات کی شاہ لطیف کے، اس میں سب نے یہی کہا ہے کہ ہمارا دنیا میں آنا جو ہے وہ لمیٹڈ ٹائم ہے. ہم نے ایک خاص وقت کے لیے آنا ہے اور اس کے بعد چلے جانا ہے. تو لیکن اس وقت کے اندر اپنا کام جو ہے وہ سوچ وچار کے، سوئیو کام وچار کے کیجئے، سوچ کے کریں اور اپنے اس وقت کو استعمال کریں، کیونکہ ہمارے پاس بہت لمیٹڈ وقت ہے. اور وہ ایک اور کافی میں کہتے ہیں کہ ایویں گئی وہا کوئی دم یاد نہ کیتا، کورا گئی ہنڈا کوئی رنگدار نہ لیتا. اگر آپ اپنی زندگی بغیر کسی سوچے سمجھے اور بغیر کسی اچھے کام کیے کے گزار دیں گے تو ایسے ہی ہے جیسے کورا کپڑا ہوتا ہے. اس کو جب تک آپ رنگیں گے نہیں، اس کے اوپر رنگ نہیں آئیں گے، اس کے اوپر آپ کی محنت کے رنگ نہیں آئیں گے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. خواجہ غلام فرید جو ہیں وہ ہیں 19ویں صدی کے، اور وہ سرائکی میں انہوں نے لکھا ہے. ان کی بہت مشہور کافی ہے، پیلو پکیاں نی آ چنور الیار. پیلو ایک وہ پھل ہوتا ہے جو درختوں پہ لگتا ہے اور اس کے بہت سارے رنگ ہوتے ہیں. جیسے جیسے وہ پکتا جاتا ہے اس کے رنگ بدلتے جاتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں پیلو پکیاں نی آ چنو رل یار. اس کا کیا مطلب ہے کہ اکیلے نہیں چننا، آپ نے اکیلے وہ کام نہیں کرنا. آ چنو رل یار، جب تک سارے اکٹھے ہو کے اس کو نہیں چنیں گے تب تک آپ نے ہر کام میں اٹس the collective effort جو آپ نے اکٹھے ایک دوسرے سے جڑ کے کرنا ہے. اس میں پھر وہ آگے ایک بہت لمبی کافی ہے، بڑی خوبصورت کافی ہے. اس میں وہ کہتے ہیں کہ کئی بگیاں، کئی ساویاں پیلیاں، کئی پوریاں، کئی پھکڑیاں نیلیاں، کئی اودیاں گلنار، کٹویاں رتیاں نے آ چنور الیار. اب یہ جتنے رنگ بتائے ہیں انہوں نے، یہ رنگ وہ سارے رنگ ہیں جو زندگی کے رنگ ہیں. ایکچولی تو پیلو میں یہ سارے رنگ پائے جاتے ہیں جیسے جیسے وہ پکتا ہے، ہرا، لال، پیلا، نیلا، یہ سارے رنگ اس میں آتے ہیں جیسے جیسے وہ پکتے ہیں. اور لیکن یہ رنگ جو ہے نا، یہ استعارہ استعمال کیا انہوں نے کہ جتنے رنگ انسان کی زندگی کے ہیں ان سب کو سمجھتے ہوئے، ان سب کو گزارتے ہوئے آپ نے اکیلے بھی زندگی نہیں گزارنی، آپ نے اکٹھے چلنا ہے. اور پھر جو اس کے لیے کرنا ہے وہ کیا کرنا ہے، وہ ہمارے میاں محمد بخش، وہ بھی 19ویں صدی کے ہیں. میاں محمد بخش کی بہت مشہور جو ان کا سب سے بڑا کام ہے وہ ہے سیف الملوک، ایک کتاب ہے. اس کے اندر سے بہت سارے شعر ایسے ہیں جو ضرب المثل بن گئے ہیں، لیکن بہت لوگوں کو پنجاب میں بھی نہیں پتا، وہ بولتے ہیں وہ ضرب المثل کی طرح، ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ میاں محمد بخش کا کلام ہے.
بہت سارے اس میں سے ایسے شعر ہیں کہ جو عام استعمال ہوتے ہیں. اس میں سے ایک بہت مشہور شعر یہ بھی ہے کہ مالی دا کم پانی دینا پر پر مشکاں پاوے، مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے یا نہ لاوے. آپ نے بچوں خاص طور پہ آپ کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کا جو کام ہے نا اس میں آپ نے پوری محنت لگانی، اور یہ پوری زندگی کے سفر کے اندر پوری زندگی کے لیے یہ سبق ہے جو آپ بچپن سے سیکھتے ہیں کہ آپ نے جو کام کرنا ہے آپ نے پورا دل لگا کے کرنا ہے اور اس میں کمی نہیں کرنی. مالی ہے آپ اپنی اس زندگی کا جو کہ ایک باغ کی طرح ہے، اور آپ کا کام ہے پانی دینا، یعنی کہ پوری طرح محنت کرنی، اس میں کمی نہیں کرنی. آپ نے بھر مشقیں جس طرح پاندا ہے مالی اس طرح تسی پانی پانا ہے اور وہ کمی نہیں کرنی. پھر وہ اس کا رزلٹ اورینٹڈ نہیں ہوتا. کام جو ہوتا ہے وہ سفر جو ہوتا ہے وہ کام کرنا جو ہے نا اصل چیز وہ ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے وہ اللہ پہ چھوڑتے ہیں. ایک ہی لائن میں اگر 10 درخت لگے ہوئے ہیں اور مالی ان کو پانی دیتا ہے تو ہر ایک کے اوپر ایک جتنا پھل نہیں آتا. یہ مالک کا کام ہے کہ پھل لگے یا پھول لگیں یا نہ لگیں، لیکن آپ نے پوری محنت اور پورے شوق سے، سب سے بڑی بات ہوتی ہے شوق، جو کام بھی زندگی میں کرنا ہے بچوں آپ نے دل لگا کے کرنا ہے. جو آپ شوق سے کام کریں وہ آپ کو برا نہیں لگتا، جو مصیبت سمجھ کے کریں وہ برا لگتا ہے.